آج ہی پنجاب کا ریٹائرڈ افسران کی سیکیورٹی پر مامور اہلکاروں کو فوری ہٹانے کا حکم. امجد جاوید سلیمی کہتے ہیں پولیس نفری کا استعمال صرف اور صرف کرائم فائٹنگ کے لیے ہوگا. تمام افسران عوام دوست پالیسیز پر زور دیں. جرائم پیش افراد کو گرفتار کرنے کے لیے بھرپور کاروائیاں کی جائیں. چالان پہ چالان ناجائز مقدمات سے پریشان ٹرک ڈرائیورز سراپا احتجاج. سرکولر روڈ پر گوڈز ٹرانسپورٹرز کا دھرنا. سی ٹی او نے مذاکرات کیے مگر جو وعدے کیے پورے نہ ہوئے. ٹرانسپورٹرز کا شکوا. احتجاج کا دائرہ کار دیگر صوبوں تک پھیلانے کا بھی اندیا دے دیا. بڑھاؤ بڑھاؤ پیسے بڑھاؤ. ارکان پنجاب اسمبلی ذاتی مفاد پر یک زبان. تنخواہیں بڑھانے کا معاملہ پی ٹی آئی کے رکن زینب عمیر نے اٹھایا. اتنے پیسوں میں حلال طریقے سے سیاست نہیں ہو سکتی. زینب عمیر. نون لیگ کے رکن اسمبلی غیاث الدین نے بھی حمایت کر دی. ہماری تنخواہیں کے پی کے ارکان اسمبلی کے برابر کی جائیں. غیاث الدین. سپیکر نے وزیر قانون کو تجاویز مرتب کرنے کی ہدایت کر دی. عجائب گھر میں شیطانی شکل والے ہیبتناک مجسمے کی تنصیب کا مسئلہ. ہائی کورٹ کے ایکشن اور عوام کی شدید تنقید پر انتظامیہ متحرک. میوزیم کے ذمہ داران نے اپنے کیے پر خود ہی پردہ ڈال دیا. عجیب الخلقت مجسمے پر رنگین کپڑا ڈال کر چھپا دیا گیا. مجسمے کی تنصیب پر عدالت عالیہ نے ڈائریکٹر عجائب گھر کو نوٹس جاری کر دیا. کبھی فرش پر لوٹ پوٹ, کبھی لوگوں کو گالیاں. ایئرپورٹ پر عجیب مناظر. ترک ایئر لائن سے آنے والی مسافرہ بے قابو ہو گئی. ہیرا شکور نامی خاتون کی انوکھی حرکات پر عملہ بے بس. مسافر ہکے بکے. خواتین کمانڈوز کی مدد سے قابو پا لیا گیا. لواحقین ذہنی معذور قرار دے کر ساتھ لے گئے. عمران خان کے طیارے میں بم کی بوگس کال. 15 پر بم کے اطلاع پر پولیس کی دوڑیں لگ گئیں. انتظامیہ کے ہاتھ پیر پھول گئے. 16 تاریخ کی رات 10:30 بجے پولیس کو بم کی موجودگی سے متعلق اطلاع ملی. پولیس اور ڈالفن فورس نے موقع پر پہنچ کر سونیوال ملتان روڈ کی رہائشی خاتون ارم وحید کو گرفتار کر لیا. مقدمہ درج. ویسے ہی کال کی تھی. خاتون کا دوران تفتیش انکشاف. بیوروکریسی کو قابو کرنے کے لیے محکمہ اینٹی کرپشن کا جال تیار. بدعنوانی میں ملوث سرکاری افسران کے گرد شکنجہ سخت. کرپشن میں ملوث گریڈ 19 اور 20 کے 36 سرکاری افسران کے خلاف کاروائی کا فیصلہ. فہرست تیار. سابق ڈی جی ای پی اے ڈاکٹر جاوید اقبال. ڈی پی ایگریکلچر ڈاکٹر محمد بشیر. ڈی جی اینٹی کرپشن نے ڈی ایم جی پی ایم ایس اور پی سی ایس افسران کے خلاف انکوائری کی منظوری دے دی. اور پلاک میں یورپ سے آئے صحافیوں کے اعزاز میں صوفی نائٹ کا اہتمام. گلوکار سائیں ظہور نے خوبصورت کلام پیش کر کے سماں باندھ دیا.